ملک میں جو حالات اس وقت ہیں، ہم حکومت کے ان تمام اقدامات کی تعریف کرتے ہیں، اپنے وزیراعظم، اپنے گورنرز اور وزراء اعلیٰ اور جتنی بھی انتظامیہ ہیں ان سب کوششوں کا ہم سلام پیش کرتے ہیں. اور اس وقت جو کچھ گورنمنٹ کر سکتی ہے وہ گورنمنٹ کر رہی ہے. لوگ چونکہ ضرورت مند ہیں لاک ڈاؤن کی وجہ سے، لوگ کچھ جذباتی بھی ہیں، لیکن حکومتی فیصلے ہمیشہ لوگوں کی بھلائی کے لیے ہیں. وزیراعظم عمران خان صاحب کی اور ان کی ٹیم کی ساری کوششوں کے لیے ہم شکر گزار ہیں. اور ایسٹر کے اس موقع پر جو اعلان کیا گیا ہے کہ آپ لوگ چرچز میں عبادات نہ کریں، سالہ سال سے پاکستان کی تاریخ میں یہ پہلا واقعہ ہے کہ چرچز میں کس قدر لوگ آتے تھے ان عبادات میں، لیکن حکومت اور اپنے فائدے دونوں باتوں کے لیے ہم چرچز میں عبادات نہیں کر رہے. چرچز بالکل بند ہیں، بلکہ ایک ماہ کے قریب ہے. لیکن میں حکومت سے یہ التماس کرتا ہوں کہ پاسٹر صاحبان چھتوں پر کھڑے ہو کر لاؤڈ سپیکر کے ذریعے عبادت کر رہے ہیں، جس کی بھی جو ہے ہمارے اپنے ہی لیڈر بڑا زور دے کر کہہ رہے ہیں کہ اس کو بند کیا جائے. تو میں یہ گزارش کروں گا کہ ہم جو پاسبان ہیں، پادری صاحبان ہیں، مذہبی رہنما ہیں، ہم چھتوں پہ بھی لوگوں کو دور دور کھڑا کرتے ہیں اور ایک آواز کے ذریعے سپیکر لگا کے، اگر ہم دن میں 5 مرتبہ مسجد سے لاؤڈ سپیکر پر آواز سنتے ہیں تو کوئی بات نہیں، گھنٹے 1.5 گھنٹے کے لیے. ہم بھی پاکستان ہیں، ہمارا بھی پاکستان ہے، ہمیں بھی برداشت کریں، ہمیں بھی حق دیں کہ ہم بھی اپنی عبادت کو کر سکیں. تو دکھ والی بات یہ ہے کہ جوئے خانے کھلے ہیں، شراب بنانے والی فیکٹریاں کھلی ہیں، زنا کاری کے کارخانے کھلے ہیں، ہر طرح کا نشہ کھلا ہے، اور سارا زور اس بات پر ہے کہ عبادت خانوں کو بند کیا جائے. میری گزارش ہے کہ خدا نے عقل و دانت صرف ان کو نہیں دی جو پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں، یا یہ بیوروکریٹس ہیں، یا جن کے پاس بڑے بڑے ہوتے ہیں. خدا نے ہر شخص کو عقل و دانت سے معمور کیا ہے. ہم لوگ لیڈرشپ میں ہیں، نہ کبھی ہماری کلونیاں بنی، نہ ہمیں کبھی کوئی بونسز ملے. ہم پادری صاحب ہوں، مولوی صاحب ہوں، پنڈت ہوں، ہم گردوارے کے لوگ ہوں، ہماری سروسز بے لوس ہوتی ہیں جب سے پاکستان بنا ہے. تو میری گزارش ہے کہ اس بات میں پولیس کو پابند کیا جائے کہ جہاں لوگ 1.5 گھنٹے کے لیے عبادت کرتے ہیں ایسٹر کی، ان کو کرنے دیا جائے. اور لوگ اس بات سے یاد رکھیں، یہ کرونا وائرس سیاستدان سے نہیں جائے گا، یہ عبادتوں سے جائے گا، یہ عبادت کرنے والوں سے جائے گا. تو ہماری دعا ہے خدا ہمارے ملک پاکستان کو اپنی پناہ اور حفاظت میں رکھے، اور ہم جلد از جلد اس وبا پر قابو پائیں اور پھر سے تمام خوشیاں، تمام رونقیں بحال ہوں. آپ سب کو مسیح کا جی اٹھنا مبارک ہو.